नावल बागी राइटर तमीम किस्त नंबर 13। रोहान बड़बड़ाता हुआ वापस आया तो नफीन ने पूछ लिया, कौन था बाहिर? एक पागल लड़की है यार, उसने तो मेरी नाक में दम करके रखा हुआ है। कौन है वो लड़की? रोहान उसे मोहसना के बारे में बताने लगा, जिस पर नवीन भी हंसे बगैर न रह सकी। ये तो बहुत ही दिलचस्प लड़की है। रोहान भी मुस्कुराए बगैर न रह सका। दूसरे दिन फिर से मोहसना दीवार से कूदकर वहां आ गई। रोहान बाहर ही लान में कुर्सी लगाए पांव टेबल पर रखे अखबार पढ़ रहा था और साथ में गूंट गूंट चाय भी पी रहा था। दम की आवाज सुनकर रोहान चौंक गया था। वो जल्दी से सीधा हुआ और गर्दन मोड़कर पीछे देखा तो मोहसना अपने टोकरी समेत वहां खड़ी थी। ला हौला वला कुव्वत, ये मुसीबत फिर से आ गई, रोहान बड़बड़ाया। वो दोबारा से अखबार पढ़ने लगा। मोहसना अपने साथ काफी सारे छोटे छोटे पत्थर भी ले आई थी। मोहसना ने उसे एक नजर देखा और फिर दरख्त पर चढ़ गई। दो तीन जामुन तो पास ही लटके तोड़कर उसने टोकरी में दिल लिए, मगर जो काफी दूर पड़ रहे थे उन्हें तोड़ने के लिए वो अपने साथ पत्थर ले आई थी। अब वो पत्थर मार मार कर जामुन गिराने लगी। उसके सारे निशाने ही ठीक ठाक लग रहे थे, मगर शोमई किस्मत के एक पत्थर सीधा अखबार पढ़ते रूहान के सर पर जा लगा। ओ मेरे खुदाया, ये क्या हो गया? मोहसना ने हाथ सर पर रखकर अपनी जुबान दांतों तले दबा ली। जूं ही सर पर पत्थर लगा, रूहान को शदीद गुस्सा आ गया। उसने गुस्से से अखबार बंद की, उसे टेबल पर पटका, अपने सर पर हाथ रखे वो मोहसना को देखने लगा। उसके हों देखने पर मोहसना ने जल्दी से खुद को बेगाना कर दिया और दरख्त पर लगे जामनों को गिनने लगी। रोहान उठा और सीधा उसके पास चलाया। वो दरख्त के नीचे खड़ा अपनी कमर पर हाथ रखे दरख्त पर चढ़ी मोहसना को गुस्से से देखने लगा। मोहसना उसे इग्नोर करके टोकरी से एक जामन उठाया और मुंह में डाल दिया। हम वाह, क्या मजे के जामन हैं! आहा, तुम जामन खाते हो? उसने नीचे खड़े रोहान से पूछा। रोहान ने उसे कोई भी जवाब ना दिया, वो बस गुस्से से उसे घूर रहा था। उसके इस तरह घूरने पर वो बोली, ऐसे क्या देख रहे हो? क्या जिंदगी में पहले कभी किसी लड़की को नहीं देखा क्या? रोहान ने इस बार भी उसे कोई जवाब ना दिया। हुआ क्या है, क्यों घूरे जा रहे हो मुझे? तुम्हें शर्म नहीं आती किसी को यूं पत्थर मारते हुए? अरे मैंने कब मारा है? वो साफ मुकर गई। वो तो बस गलती से लग गया। कौन सा मैंने जानबूझकर तुम्हें मारा था? मोहसना ने दूसरा जामन मुंह में डालते हुए कहा। अब मुझे ऐसे घूरना बंद करो। मोहसना किसी से भी नहीं डरती, तुमसे भी नहीं, समझे? तुम क्या समझते हो कि तुम्हारे इस तरह घूरने पर मैं तुमसे डर जाऊंगी और तुमसे माफिया मांगने लग जाऊंगी कि प्लीज मुझे माफ कर दो? अगर ऐसा सोच रहे तो बिल्कुल गलत सोच रहे हो। मैं बहुत बहादुर हूँ और मैं किसी से भी नहीं डरती, तुमसे भी नहीं। आई बात समझ में? ओ तो मोहतरमा किसी से भी नहीं डरती, रूहान तंज करते हुए बोला। हाँ हाँ बिल्कुल, मैं बहुत ही बहादुर लड़की हूँ। अच्छा ठीक है फिर, किसी दिन तुम्हारी ये बहादुरी भी देख ही लेंगे। हाँ हाँ दिखा दूंगी मैं भी तुम्हें। उसने भी रूहान को चैलेंज किया। मोहसना ने एक जामन रूहान की तरफ उछालते हुए कहा, ये लो मेरी तरफ से जामन खा लो, ये इस गलती का अजाला है। रूहान जामन कैच करते हुए मुस्कुरा कर बोला, शुक्रिया कंजूस जामन चोर लड़की। हाँ, किसे कहा तुमने कंजूस और जामन चोर? रुमान जामन मुंह में डाले बिना उसे जवाब दिए मुस्कुराता हुआ वहां से चला गया। हद है वैसे एहसान फरामोशी की भी। मोहसना बड़बड़ाती हुई दोबारा से अपने काम में लग गई। मेहरुनिसा मीर एन के साथ शहर वापस आ गई थी, क्योंकि उसकी पढ़ाई का हर्ज हो रहा था। नवाल अपनी माँ और बाई के साथ एक किराए के फ्लैट में रह रही थी। उसे बहुत अफसोस था कि उसने खुद क्यों अरहाम को सच सच नहीं बताया। वो सोचने लगी कि उसके इस तरह गायब होने पर अरहाम शहाब यही सोचेगा कि मैं एक बेवफा लड़की हूँ। उसे एक प्राइवेट स्कूल में जॉब मिल गई थी। जिंदगी मामूल पर आ गई थी। ये भी मामूल की तरह का एक दिन था। जब वो बच्चों को पढ़ाकर स्कूल से वापस घर जा रही थी और मीर एन शाह भी अपनी गाड़ी में अपने फ्लैट जा रहा था कि अचानक ही नवाल फातिमा उसकी गाड़ी के सामने आ गई। मीर एन ने एन वक्त पर ब्रेक लगा ली थी, जिसकी वजह से नवाल को कोई नुकसान न पहुंचा था। वो जल्दी से गाड़ी से बाहर निकला और उसके पास आकर बोला, आर यू ओके? नवाल ने सर उठाकर उसे देखा था और मीर एन कुदरत के इस हसीन इत्तेफाक पर हैरान रह गया था। ये तो वही लड़की थी जो उस दिन उसकी गाड़ी के सामने आई थी। उसने इस लड़की को कहाँ कहाँ नहीं ढूंढा था, कितनी दुआएं की थी कि बस एक बार फिर से वो इस लड़की को देख ले। जब उसे यकीन हो चला था कि ये मुमकिन नहीं है, तो आज यूं अचानक वही लड़की फिर से उसके सामने आ गई थी। वो उसे यकटक देखता ही चला गया। वो तब ही होश में आया जब नवाल ने उससे कहा, आई एम फाइन। ये कहकर नवाल आगे बढ़ गई। मीर एन को अचानक ही होश आया था, वो उसकी तरफ भागा।
ایکسکیوز می، نوال اس کی پکار پر رک گئی۔ وہ اس کے پاس آیا۔ آئی ایم سوری۔ کس لیے؟ اس دن کے لیے میں نے آپ کو ٹکر دے ماری تھی اور آپ سے سوری تک نہ کیا۔ اٹس اوکے، ویسے بھی میرا کوئی نقصان نہیں ہوا تھا، اور کون سا آپ نے جان بوجھ کر مجھے ٹکر ماری تھی؟ میر این مسکرایا۔ ویسے میرا نام میر این شاہ ہے۔ نوال نے اکھلا کر مسکرا کر سر ہاں میں ہلایا۔ آپ میری گاڑی میں بیٹھ جائیں، میں آپ کو آپ کے گھر ڈراپ کر دوں گا۔ نو تھینکس، میں خود چلی جاؤں گی۔ پلیز آ جائیں۔ میر این کے فورس کرنے پر بلا آخر نوال کو اس کی گاڑی میں بیٹھنا ہی پڑا۔ میر این شاہ نے گاڑی سٹارٹ کر دی۔ ویسے کیا میں آپ کا نام پوچھ سکتا ہوں؟ نوال نے اسے دیکھا۔ اگر آپ کو کوئی پرابلم نہ ہو تو، میر این شاہ نے جلدی سے کہا تھا۔ میرا نام نوال فاطمہ ہے۔ او، بہت پیارا نام ہے آپ کا۔ تھینکس۔ ویسے آپ کہاں سے آ رہی تھی؟ میں اسکول میں بچوں کو پڑھاتی ہوں۔ او آئی سی۔ کیا آپ کے والد یا پھر بھائی نہیں ہیں کیا؟ میرا مطلب ہے کہ وہ نہیں ہیں، تو شاید اسی لیے آپ کو جاب کرنی پڑ رہی ہے۔ جی ایسا ہی سمجھ لیں۔ او آئی ایم سوری۔ ویسے آپ کہاں رہتے ہیں؟ نوال نے یوں ہی پوچھ لیا۔ جی میں یہاں نہیں رہتا، یہاں پڑھائی کے لیے آیا ہوں۔ ہمارا گھر گاؤں میں ہے۔ میرین شاہ اسے اپنے اور اپنی فیملی کے بارے میں بتانے لگا۔ وہ میرین شاہ کے بارے میں بہت کچھ جان چکی تھی۔ نوال کا گھر اچھا تھا۔ بس یہیں روک دیں۔ میرین شاہ نے گاڑی روک دی۔ نوال گاڑی سے باہر نکلی۔ آپ میرے ساتھ اندر آئیے۔ نوال نے اسے دعوت دی، جسے میر این نے فوراً سے قبول کر لیا تھا۔ نوال میرین کے ساتھ گھر میں داخل ہوئی۔ رانا شاہ نوال کے ساتھ کسی خوبصورت لڑکے کو دیکھ کر حیران ہوئی تھی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام بیٹا، یہ کون ہے؟ امی، یہ میرین شاہ ہیں۔ السلام علیکم آنٹی۔ وعلیکم السلام بیٹا۔ رانا شاہ نے اس کے سر پر ہاتھ پھیرا۔ آؤ بیٹھو بیٹا۔ شکریہ آنٹی۔ میرین شاہ شکریہ کے ساتھ بیٹھ گیا۔ نوال چائے بنانے کچن میں چلی گئی اور رانا شاہ اس کے ساتھ باتیں کرنے لگی۔ اس سے اس کی پڑھائی اور فیملی کے بارے میں پوچھنے لگی۔ میرین شاہ اور رانا شاہ کی زبانی سن چکا تھا کہ نوال کی شادی نہیں ہوئی، جس پر اسے بے حد خوشی ہوئی تھی۔ میرین شاہ چائے پینے کے بعد اٹھ کھڑا ہوا۔ اچھا آنٹی، اب میں چلتا ہوں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ رانا شاہ کو یہ لڑکا بہت پسند آیا تھا۔ دل نے بے اختیار یہ خواہش کی تھی کہ کاش یہ میرا داماد بن جائے، مگر بعض اوقات ہم جو چاہتے ہیں وہ ہوتا نہیں ہے۔ نوال اسے دروازے تک چھوڑنے آئی تھی۔ میرین گاڑی میں بیٹھ کر وہاں سے روانہ ہو گیا، مگر وہ جاتے وقت وہ ایک اہم فیصلہ لے چکا تھا کہ اب بس جلد از جلد وہ گاؤں جا کر اپنے ماں باپ سے نوال فاطمہ کے بارے میں بات کرے گا، اس سے پہلے کہ اسے دیر ہو جائے اور نوال فاطمہ کسی اور کی ہو جائے۔ اسے جلد از جلد یہ رشتہ منظور کروانا تھا۔ وہ بہت خوش تھا۔ اسے پورا یقین تھا کہ اس کا رشتہ ٹھکرایا نہیں جائے گا، کیونکہ اس کے پاس سب کچھ تھا، دولت، شہرت، خوبصورتی، سب کچھ، مگر بعض اوقات ہمیں وہ نہیں ملتا جس کی ہم خواہش کرتے ہیں، اور شاید میرین شاہ کے ساتھ بھی یہی کچھ ہونے والا تھا۔ وہ سیدھا گاؤں چلایا تھا، کیونکہ اسے ڈر تھا کہ کہیں وہ نوال فاطمہ کو کھو نہ دے۔ وہ گاؤں آتے ہی سیدھا ماں باپ کے پاس آیا اور ان کے سامنے اپنی خواہش رکھ دی۔ یہ تم کیا کہہ رہے ہو بابا سائی؟ مجھے وہ لڑکی بہت اچھی لگتی ہے اور میں اس سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ آپ فی الحال جا کر میرا رشتہ پکا کرائیں۔ شادی میں پڑھائی مکمل کرنے کے بعد ہی کروں گا۔ امیر علی شاہ اپنے بیٹے کی خواہش سن کر شش و پنج میں مبتلا ہو گیا۔ پر پتر، ادا سائی ناراض ہو جائے گا اگر اسے پتا چلا کہ تو شہری لڑکی سے شادی کرنا چاہتا ہے تو۔ بابا سائی وہ کیوں ناراض ہونے لگے؟ مجھ سے کیا لینا دینا؟ آپ جانتے تو ہیں کہ اب میرا چاچا سائی اور ان کی حویلی سے کوئی بھی لینا دینا نہیں ہے، تو پھر وہ کیوں میرے معاملے میں دخل دینے لگے؟ میرا چاچا سائی سے اب کوئی بھی تعلق نہیں ہے۔ اس دن کے بعد سے میں اپنی مرضی کا مالک ہوں، جہاں بھی چاہوں شادی کروں۔ وہ کون ہوتے ہیں مجھے روکنے والے؟ اب آپ لوگ بس میرے ساتھ چلے اس لڑکی کے گھر میرا رشتہ پکا کرنے۔ امیر علی شاہ اور اس کی بیوی پریشان ہو گئے تھے۔ یہ دیکھ کر میر این بولا، بابا سائی، آپ لوگ چاچا سائی سے اتنا ڈرتے کیوں ہیں؟ آپ لوگ فیصلہ کر لیں کہ آپ لوگوں کو اپنے بیٹے کی خوشیاں عزیز ہیں یا پھر چاچا سائی کا ڈر؟ مجھے بتا دیجیے گا، پھر میں بھی یہاں سے کوئی توقع نہیں رکھوں گا، بلکہ میں یہاں سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ہی چلا جاؤں گا۔ پھر شوق سے آپ لوگ چاچا سائی کی غلامی کرتے رہیے گا۔ چاچا سائی نہ ہو گئے کہ خدا ہو گئے۔ آپ لوگ اس سے اتنا ڈرتے کیوں ہیں؟ بابا سائی، اگر آپ لوگ میرے ساتھ لڑکی کے گھر نہ گئے تو قسم خدا کی میں آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں کہ میں اس بار شہر گیا تو پھر کبھی بھی واپس گاؤں نہیں آؤں گا۔ آپ لوگ میری شکل دیکھنے کے لیے بھی ترس جائیں گے۔ بھول جانا پھر کہ آپ لوگوں کا کوئی بیٹا بھی تھا۔ میں کبھی بھی واپس نہیں آؤں گا۔ اتنا تو آپ لوگ مجھے جانتے ہی ہیں کہ اگر آپ لوگ میرے ساتھ نہ بھی گئے
تب بھی میں خود لڑکی کے گھر جا کر اس کی ماں سے اس کا رشتہ مانگ لوں گا، مگر یہ یاد رکھیے گا پھر آپ لوگ اپنے اکلوتے بیٹے سے ہاتھ دھو بیٹھیں گے۔ بیٹے کی یہ دھمکی سن کر وہ دونوں ہی پریشان ہو گئے تھے۔ کیا کرتے آخر، ایک ہی تو بیٹا تھا، اگر ضمیر علی شاہ کے ڈر سے وہاں نہ جاتے تو اکلوتے بیٹے سے ہاتھ دھو بیٹھتے، کیونکہ وہ میرین شاہ کو اچھی طرح سے جانتے تھے۔ وہ اپنی ضد کا پکا تھا، جو کہتا تھا وہ کر کے ہی رہتا تھا، والا آخر دونوں کو اس کی بات ماننا ہی پڑی۔ دوسرے دن ہی وہ کسی کو بھی بتائے بغیر میرین شاہ کے ساتھ شہر روانہ ہو گئے۔ میرین شاہ کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہ تھا، اسے اپنی منزل قریب دکھائی دے رہی تھی۔ اب نوال فاطمہ اس کی تھی، بس اس کی ہی، یہ سوچ ہی اسے سکون دے رہی تھی۔ مہرالنساء کو فی الحال کچھ بھی نہیں بتایا تھا، رشتہ پکا ہو جانے کے بعد ہی وہ مہرالنساء کو یہ سرپرائز دینا چاہتا تھا۔ وقت ملنے پر مہرالنساء اور اس کی دونوں سہیلیاں سیرش اور بطول گھومنے نکل کھڑی ہوئی تھی۔ انہیں کچھ خریداری بھی کرنا تھی، وہ تینوں خوب انجوائے کر رہی تھی، آئس کریم بھی کھائی اور بطول کی فرمائش پر گول گپے بھی کھائے۔ مہرالنساء نے کالی بڑی سی چادر سے خود کو کور کر رکھا تھا۔ وہ تینوں شاپنگ مال جا رہی تھی کہ اچانک ہی مہرالنساء کو میرین شاہ کی کال آ گئی۔ یہ میرین آج اس وقت مجھے کال کیوں کر رہا ہے؟ خدا خیر ہی کرے۔ مہرالنساء نے ان دونوں سے کہا وہ اندر چلی جائیں، وہ کال سن کر آتی ہے۔ وہ دونوں شاپنگ مال میں داخل ہو گئی۔ مہرالنساء کان سے موبائل لگا لیا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کیسے ہیں بھائی آپ؟ میں بالکل ٹھیک ہوں، تم کہاں ہو؟ جی بھائی، میں اس وقت دوستوں کے ساتھ قریبی شاپنگ مال میں کچھ خریداری کرنے آئی ہوں۔ اچھا پھر جلدی سے واپس آ جاؤ۔ کیوں، خیریت ہے بھائی؟ ہاں ہاں بالکل خیریت ہے، تم بس جلدی سے میرے فلیٹ پہنچ جاؤ۔ کیوں، خیریت بھائی؟ ہاں ہاں خیریت ہے، اماں اور بابا بھی میرے ساتھ یہاں آئے ہوئے ہیں، وہ دونوں تم سے ملنا چاہتے ہیں۔ کیا اماں اور بابا یہاں آئے ہیں؟ ہاں ٹھیک ہے بھائی، میں بس ابھی آئی۔ مہرالنساء کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہ تھا، وہ جلدی سے پلٹی تاکہ سہرش اور بطول کو روک سکے، مگر اسی کوشش میں وہ کسی کے ساتھ بری طرح سے ٹکرا گئی تھی۔ ٹکر زور کی تھی، جس کی وجہ سے سامنے والے کا موبائل فون نیچے جا گرا۔ مہرالنساء نے گھبرا کر اس شخص کو دیکھا، وہ کوئی اور نہیں بلکہ طلحہ اجاز ہی تھا۔ مہرالنساء خوف سے کبھی طلحہ اجاز کو تو کبھی نیچے گرے اس کے موبائل فون کی سکرین کو دیکھ رہی تھی، جو بالکل ہی ٹوٹ گئی تھی۔ طلحہ اجاز تو بس اس لڑکی میں ہی کھو گیا تھا، کیا کوئی اتنا خوبصورت بھی ہو سکتا ہے؟ پہلی ہی نظر میں ہی وہ مہرالنساء میر علی شاہ پر اپنا دل ہار بیٹھا تھا۔ مہرالنساء گھبرا گئی، وہ نیچے جھکی اور طلحہ اجاز کا موبائل فون اٹھا لیا۔ اب وہ اس کے مہنگے موبائل فون کی سکرین کو دیکھ رہی تھی، جو بالکل ہی ٹوٹ چکی تھی۔ آئی ایم ریئلی ویری سوری، وہ غلطی سے ٹکر لگ گئی، میں اس کی پیمنٹ کر دوں گی۔ طلحہ اجاز جلدی سے بولا، نو نو اٹس اوکے، میں جانتا ہوں کہ یہ سب غلطی سے ہی ہوا ہے، اٹس اوکے نو پرابلم۔ اس نے مہرالنساء کے ہاتھ سے موبائل لے لیا۔ ویسے بھی میں نیا موبائل فون لینے والا تھا، تبھی بطول اور سہرش بھی وہیں چلی آئیں۔ ارے یار مہرو، تم ابھی تک یہیں کھڑی ہو، ہم وہاں تمہارا انتظار کر رہی تھی۔ ان دونوں کی نظر طلحہ اجاز پر پڑی تھی۔ بطول مہرالنساء کے کان میں گھسی کہنے لگی، یہ ہینڈسم نوجوان کون ہے؟ مہرالنساء گھبرا گئی، پھر ان دونوں کو بازوؤں سے پکڑے وہاں سے چلی گئی۔ طلحہ اجاز مسکرایا، اس کی نگاہوں نے مہرالنساء کا دور تک پیچھا کیا تھا۔ مہرالنساء نے اسے اپنے ماں باپ کے آنے کا بتایا، تم دونوں ہاسٹل چلی جاؤ، میں بھائی کے فلیٹ جا رہی ہوں۔ اچھا ٹھیک ہے، پھر وہ دونوں ہاسٹل روانہ ہوئی اور مہرالنساء ٹیکسی میں وہاں چلی گئی۔ وہ ماں باپ کے گلے لگ گئی، اس کی خوشی دیدنی تھی۔ امیر علی شاہ اور اس کی بیوی مسکرائے، آپ لوگ یہاں کیسے؟ وہ حیران تھے۔ سامنے ہی میر انشا دیوار سے ٹیک لگائے سینے پر ہاتھ باندھے کھڑا اسے دیکھ کر مسکرا رہا تھا۔ بتائے نا پتر، یہ سب تیری بائی کی وجہ سے ہی ہوا ہے۔ بائی کی وجہ سے؟ وہ کیسے؟ وہ حیران ہوئی، اس کی اس حیرت پر میر انشا مسکرایا، بھائی اب آپ ہی بتا دیں کیا بات ہے؟ اب وہ میر انشا کی طرف دیکھتی اس سے پوچھ رہی تھی۔ میر انشا کے ہونٹوں کی مسکراہٹ اور گہری ہوئی تو مہرالنساء کو شک ہوا، بھائی کیا بات ہے، بتائے تو صحیح، کیا چھپا رہے ہیں آپ مجھ سے؟ امیر علی شاہ نے کہا، پتر تیرے بھائی کو ادھر ایک شہری لڑکی پسند آ گئی ہے، ہمیں اس کا رشتہ لینے کے لیے ہی زبردستی ہی یہاں لے آیا ہے۔ کیا سچ میں بھائی؟ مہرالنساء نے میر انشا سے پوچھا۔ میر انشا نے مسکراتے ہوئے سر ہاں میں ہلایا، بھائی آپ تو چھپے رستم نکلے، ہمیں تو آپ نے کانوں کان خبر بھی نہ ہونے دی۔ بھائی کون ہے وہ لڑکی جسے آپ میری بھابھی بنانے والے ہیں؟ مہرالنساء کو تجسس ہوا، وہ مسکراتے ہوئے بولا، بہت خوبصورت اور پیاری لڑکی ہے، دیکھنا تم بابا اور اماں کے ساتھ تمہیں بھی وہ بہت پسند آئے گی۔ ویسے نام کیا ہے اس کا؟ نوال فاطمہ۔
ओ नवाल फातिमा, नाम तो प्यारा है उनका, वो खुद भी बहुत प्यारी है। ओहो, मेहरुनिसा ने उसे छेड़ा, जिस पर मीरैन शाह मुस्कुराया। थोड़ी देर बाद ही मेहरुनिसा हासिल के लिए रवाना हो गई थी, मगर जाते जाते वो उन्हें ताकीद कर गई थी कि जो ही बात पक्की हो तो उसे जरूर कार करके बताया जाए। वीरेन शाह उन्हें लेकर नवाल फातिमा के घर रवाना हुआ। वो बहुत खुश था। गाड़ी नवाल फातिमा के घर के बाहर रुक गई। अमीर अली शाह और उसकी अहलिया गाड़ी से बाहर निकल आए। वो जाने लगे तो मीर एन शाह भी आने साथ साथ चलने लगा। ओ पुत्र, तू किधर आ रहा है? अंदर आप लोगों के साथ आ रहा हूँ। ओ पुत्र, जब कोई रिश्ता लेने जाते हैं तो लड़का साथ नहीं आता। ओ अच्छा, तो ये बात है। हाँ पुत्र, और तू इधर गाड़ी में बैठकर हमारा इंतजार कर। जी ठीक है बाबा साईं, वो मुस्कुराया। वो दोनों भी मुस्कुराते हुए आगे बढ़ गए। मीरैन गाड़ी से टेक लगाए बेचैनी से उनके आने का इंतजार करने लगा। उन दोनों ने दरवाजे पर दस्तक दी। राना शाह सब्जी काट रही थी। दस्तक सुनकर वो दरवाजा खोलने के लिए उठने लगी तो नवाज जल्दी से किचन से निकल आई। अम्मी आप बैठे, मैं देखती हूँ। ये कहकर दरवाजा खोलने चली आई। ये इस वक्त कौन हो सकता है? वो खुद से कहती हुई दरवाजे के पास आई और दरवाजा खोल दिया। सामने ही दो अजनबी आदमी और औरत खड़े थे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम पुत्र, आप कौन? नवाल ने उनसे पूछा। अमीर अली शाह मुस्कुरा कर बोला, पुत्र अंदर तो आने दे। क्या इधर ही खड़े खड़े सारे सवाल जवाब पूछ लोगी क्या? नवाज शर्मिंदा हो गई थी। आई एम सॉरी, आइए अंदर आइए। उसने उन्हें अंदर आने का रास्ता दिया। वो दोनों अंदर दाखिल हुए। कौन है बेटा? राना शाह उठ गई थी। अम्मी, कोई मेहमान है शायद। अमीर अली शाह और उसकी बीवी को पहली ही नजर में नवाल फातिमा पसंद आ गई थी। वो भी अपने बेटे की पसंद पर उसे दाद दिए बगैर न रह सके। नवाल उन्हें लिए अंदर चली आई। राना शाह भी वहां चली आई। कौन लोग हैं बेटा? पता नहीं अम्मी। तभी राना शाह जैब का सामना अमीर अली शाह और उसकी बीवी से हो गया। वो तीनों ही एक दूसरे को देखकर अपनी जगह पर साकत रह गए। राना, अमीर अली शाह और उसकी बीवी उसे देखकर हैरान रह गए। और यही हाल राना शाह जैब का भी था। वो भी अपनी जगह जामत खड़ी थी और हैरानों परेशान निगाहों से उन दोनों को देख रही थी। बाला आखिर कई सालों तक छुपने के बाद वो उनके सामने आ ही गई थी। मुस्तकीम बुरहान और सना मामा मेहंदी की बार के पीछे छुपे हुए थे। उसके पीछे ही दीवार थी जिसकी वजह से कूदकर वो यहाँ से फरार हो सकते थे। बाहर जाने का बस एक ही रास्ता था, क्योंकि गेट और चारों तरफ पाशा के आदमी फैले हुए थे जो उन्हें ही ढूंढ रहे थे। दीवार जरा ऊंची थी, इतनी आसानी से तो कोई ऊपर अकेला नहीं चढ़ सकता था बगैर किसी मदद के। मुस्तकीम ने अमामा को देखते हुए कहा, मैं नीचे को झुकता हूँ, तुम मेरी पीठ पर चढ़कर दीवार पर चढ़ जाओ। क्या? अमामा का मुंह खुल गया। ये क्या बात हुई भला? हमें यहाँ से जिंदा निकलने के लिए ये करना होगा, वरना हम दोनों इधर ही मारे जाएंगे। अगर तुम्हें यहाँ मरना है तो फिर शौक से मरो, मैं तो चला। ये कहकर मुस्तकीम बुरहान दीवार पर चढ़ने लगा तो अमामा ये देखकर जल्दी से बोली, ओ तुम ऐसा कैसा कर सकते हो? मुझे इधर अकेला छोड़कर तुम नहीं जा सकते। क्यों? क्या मैं तुम्हारा बॉडीगार्ड हूँ? नहीं, मगर तुम मेरे मुहाफिज तो हो ना। मुझे यकीन है कि तुम मुझे इधर इन दरिंदों के बीच छोड़कर नहीं जाओगे। मामा की इस बात पर मुस्तकीम ने उसे देखा था। क्यों, तुम्हें क्यों ऐसा लगा कि मैं तुम्हारी हिफाजत करूंगा? मैं तुम्हें धोखा भी तो दे सकता हूँ। मामा ने उसे देखकर मुस्कुराते हुए बोली, मुझे तुम पर यकीन है। तुम बिल्कुल पागल हो। इस तरह ओयू किसी अजनबी पर अब भरोसा नहीं करते। हाँ जानती हूँ, मगर पिछले आध घंटे से इतना तो मैं जान चुकी हूँ कि तुम किसी को तकलीफ नहीं पहुंचा सकते और मुझ में इंसानों को परखने की हिस्स मौजूद है। वो फकरिया बोली, जिस पर मुस्तकीम उस पर तंज करते हुए बोला, बड़ी आई इंसानों को परखने वाली है ना? अब चलो जल्दी से मेरी पीठ पर चढ़कर दीवार पर चढ़ जाओ, फिर मुझे भी हाथ की मदद से ऊपर खींच लेना। ओके? मुस्तकीम नीचे बैठ गया और सना मामा उसके कंधों पर पांव रखती दीवार पर चढ़ने की कोशिश करने लगी। जल्दी करो, क्या कर रही हो तुम? हाँ हाँ, बस चढ़ने ही वाली हूँ। अब मामा ने बड़ी कोशिशों के बाद दीवार तक पहुंची। दोनों हाथ दीवार पर रखे और दीवार पर चढ़ने लगी। मुस्तकीम को उसकी इस सुस्त रवि पर गुस्सा आने लगा था। सुस्ती की भी हद होती है, निकम्मी कहीं की। अब मामा दीवार पर चढ़ गई थी और अपने दोनों हाथ जाते हुए मुस्तकीम बुरहान को देखने लगी, जो अब सीधा खड़ा होकर उसे ही देख रहा था। चलो अब मुझे अपना हाथ दो और मेरे ऊपर चढ़ने में मदद करो। सना मामा अपने दोनों हाथ जाते हुए बोली, मैं तो दीवार पर चढ़ गई हूँ। मैं अब यहाँ से आसानी के साथ दूसरी तरफ कूदकर यहाँ से जा सकती हूँ। तुम यहाँ से निकलो या नहीं, ये मेरा मसला नहीं है। मेरी बला से तुम्हारे साथ जो होता है मुझे क्या। मुस्तकीम को तो यकीन ही ना आया। कितनी सेल्फिश लड़की थी ये, धोखेबाज लड़की। तुम मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकती हो?
मैंने तुम्हारी हेल्प की है, शायद तुम भूल गई हो। मत भूलो कि तुम यहाँ से अकेली नहीं जा सकती। ओहो, तो अब तुम मुझे डरा रहे हो। अमामा मुस्कुराते हुए बोली, मगर सना अमामा किसी से भी नहीं डरती, ये तुम जान लो जरा। खुदगर्ज लड़की, तुम यहाँ से अकेली नहीं निकल सकती, तुम्हें मेरी हेल्प की जरूरत पड़ेगी। तुम क्या समझती हो कि पाशा के आदमी इतनी आसानी से तुम्हें यहाँ से जाने नहीं देंगे? पाशा तुम्हें इतनी आसानी से छोड़ने वाला नहीं है। अमामा अपने दाएं हाथ की उंगली अपने गाल पर रखकर कुछ सोचने लगी। फिर किसी नतीजे पर पहुंचकर वो बोले, चलो क्या याद करोगे कि किसी सना अमामा ने तुम्हारी हेल्प की थी और तुम्हें पाशा से बचाया था। ओ, मुस्तकीम तंजन हंसा। तुम ये कहकर मुझे अपना शुक्रगुजार बनाना चाहती हो। मत भूलो कि आधा घंटा पहले मैंने तुम्हारी मदद की थी। एहसान फरामोश, क्या तुम भूल गई हो कि इस वक्त अगर तुम दीवार पर खड़ी हो तो इस मुकाम तक पहुंचाने वाला भी मैं ही हूँ। मेरे कंधों पर चढ़ के ही तुम दीवार तक पहुंची हो। अच्छा ना, अब बस भी करो, चलो हाथ दो अपना। अमामा ने उसकी तरफ अपना हाथ बढ़ाया। मुस्तकीम ने देर किए बगैर उसका बढ़ाया हुआ हाथ थाम लिया। चलो अब मुझे ऊपर को खींचो। सना अमामा उसे खींचने लगी। उफ हो, क्या मुसीबत है। खींचो और खींचो, मुस्तकीम ने दीवार पर पाँव रखता बोला। उफ अल्लाह, इतना वजन है तुम्हारा, मैं तो तुम्हें खींच खींच कर बेहाल हो गई हूँ। बस अब और नहीं खींच सकती। उमामा ने हार मान ली, वो हाँफ रही थी। अचानक ही उसने मुस्तकीम का हाथ छोड़ दिया। मुस्तकीम उसके लिए बिल्कुल भी तैयार ना था। वो जो दीवार तक बस पहुंचने ही वाला था, उमामा के छोड़ने पर दराम से नीचे जा गिरा। उसे यूं गिरते देखकर समा अमाना की हंसी निकल गई। मगर अगले ही लम्हे सना अमामा भी अपना तवाज़ुन बरकरार न रख सकी और सीधी नीचे गिरे मुस्तकीम बुरहान पर आ गिरी। सना अमामा यकटक उसे देखे जा रही थी। ड्राम की आवाज के साथ ही पाशा के आदमी भी उनकी तरफ मतवज्जा हो गए। वो रहे, पकड़ो उन्हें। ओ नो, अब हमारी खैर नहीं, चलो भागो यहाँ से। मुस्तकीम बुरहान ने खुद पर गिरी सना अमामा को जल्दी से दूर हटाया और उठ गया। चलो भागो यहाँ से। मुस्तकीम वहां से जाने लगा तो जैसे अमामा को होश आया था। अरे तुम ऐसे कैसे जा सकते हो मुझे यहाँ छोड़कर? तो फिर चलो ना, क्या तुम्हें चलने के लिए अब मैं दावतनामा भेजूं क्या? मुस्तकीम उसके पास आया और उसके बाजू से दबोचते उसे खींचकर अपने साथ ले जाने लगा। और मामा उसके साथ चलते हुए उसे भी देख रही थी। अरे यार, तुम मुझे इस तरह घसीट कर कैसे ले जा सकते हो? मुझसे दुश्मनी है क्या तुम्हारी? मुस्तकीम ने रुक कर उसे देखा और बोला, अब अपनी ये लंबी जुबान चलाना बंद करो और चलो यहाँ से, वरना हम दोनों ही मारे जाएंगे। अगर तुम मरना नहीं चाहती तो चुपचाप वही करो जो मैं कहूँ, समझी तुम? चलो अब। वो उसे घसीटता हुआ अपने साथ ले जाने लगा। वो इस इमारत की बुलबुलियों में कहीं गुम हो गए थे। जहां से निकलने की कोशिश करते तो वो दोबारा से वहीं पहुंच जाते। ऐसा लग रहा था कि उनकी और पाशा के आदमियों की आंख मचोली चल रही है। वो जिधर जाते सामना से पाशा के आदमी आ जाते और वो वहां से भाग निकलते। वो दोनों आहिस्ता आहिस्ता दीवार की ओट में छुपते एक जगह आ गए। चलो अंदर चलते हैं। ये एक किचन था। किचन में कोई ना था, ये उनकी खुशकिस्मती थी। वो दोनों जल्दी से किचन के दरवाजे के पीछे छुप गए। वो दोनों दरवाजे के पीछे छुपे हुए थे, मगर एक डर भी था कि कहीं कोई इधर आ ना जाए। मुस्तकीम ने कहा, मुझे लगता है कि बड़ी मुश्किल से हम यहाँ से निकल पाएंगे। अब हम क्या करेंगे? अब मामा उसे देखते हुए परेशानी से बोली। मुस्तकीम गुस्से से बोला, ये सब तुम्हारी वजह से ही हुआ है। मेरी वजह से? हाँ, तुम्हारी वजह से। ना तुम छींकती और ना हम पकड़े जाते। अब तुम भुगतो। उसका इल्ज़ाम सुनकर अमामा को तो गुस्सा ही आ गया। उसने अपनी कमर पर हाथ रखते हुए कहा, मुझे इल्ज़ाम मत दो। छींक खुद आई थी, कौन सा मैंने जानबूझकर छींक मारी थी? और वैसे भी मैं इनसे कौन सा डरती हूँ? मैं तुम्हारी तरह बुज़दिल नहीं हूँ कि यूं उनके डरने से छुपती फिरूं। अच्छा, इतनी बहादुर हो तुम? मुस्तकीम ने तंजन उससे पूछा। हाँ हाँ बिल्कुल। अच्छा, तो फिर बहुत बहादुर हो ना? इधर क्यों चूहे की तरह बिल में छुपी हुई हो? जाओ दिखाओ इन्हें कि तुम इधर छुपी हुई हो। मेरा क्या है, मैं तो आसानी से उन्हें चकमा देकर यहाँ से निकल जाऊंगा। ये तो मेरा काम है, बल्कि मैं तो कब का यहाँ से निकल भी चुका होता। वो तो बस तुम्हारी वजह से मैं न जा सका कि कहीं तुम उनके हाथ ना लग जाओ। अच्छा जाने कि अब तुम मुझे कसूरवार ठहरा रहे हो। मिस्टर, मैं भी किसी से डरती नहीं हूँ, बहुत बहादुर हूँ मैं। सना अमामा नाम है मेरा और मैं किसी के भी नहीं डरती। बुजदिल और डरपोक तुम मुझे लग रहे हो। तुम मुझे बुजदिल कहकर खुद को बहादुर नहीं कह सकते। पुलिस होकर भी तुम इन गुंडों के डर से छुपते फिर रहे हो। अगर बहादुर हो तो डटकर उनका सामना करो और शहीद हो जाओ। अरे तुम डरपोक पुलिस वालों को तो चलो पानी में डूबकर मर जाना चाहिए। तुम लोगों से तो एक मक्खी तक नहीं मारी जाती। बड़े आए अवाम की हिफाजत करने वाले, खुद की तो पहले हिफाजत कर लो। बड़ा आया मुझे बचाने वाला, है ना? मुस्तकीम बुरहान को तो गुस्सा ही आ गया था उस लड़की की बातें सुनकर।
حد ہوتی ہے ویسے احسان فراموشی کی بھی۔ اچھا ٹھیک ہے، پھر میں جا رہا ہوں، مجھ سے کسی بھی ہیلپ کی امید مت رکھنا۔ مستقیم جانے لگا اور اسے یوں جاتے دیکھ کر امامہ سچ میں ڈر گئی تھی۔ تم ایسے کیسے جا سکتے ہو؟ امامہ نے اس کی شرٹ کو 2 انگلیوں سے پکڑ کر اسے روک لیا۔ کیوں بہادر، لگ گیا ڈر؟ مستقیم نے مسکراتے ہوئے اس پر طنز کیا۔ امامہ کو غصہ ہی آ گیا۔ تم سمجھتے کیا ہو تم خود کو؟ دیکھنا تم کو میں دکھاؤں گی کہ میں کتنی بہادر ہوں۔ او اچھا، سیریسلی؟ مستقیم ہنسا، جس پر امامہ دانت پیس کر رہ گئی۔ سچ میں اب وہ اس کے آسرے پر ہی تھی، ورنہ اچھی طرح سے وہ اسے سبق سکھاتی۔ تبھی انہیں آہٹ سنائی دی، شاید کوئی کچن کی طرف آ رہا تھا۔ مستقیم نے جلدی سے ماما کو بازوؤں سے پکڑ کر دروازے کے پیچھے لے جا کر اسے دیوار سے لگا لیا۔ وہ بولنے ہی لگی تھی کہ مستقیم برہان اس کے ہونٹوں پر انگلی رکھ کر اسے خاموش کروا گیا۔ شش، خاموش ہو جاؤ، کوئی یہاں آ رہا ہے۔ مستقیم کی آنکھیں اور کان دروازے کی طرف لگے ہوئے تھے اور ثنا امامہ مستقیم برہان کو دیکھنے لگی، جو اس کے بہت پاس اس کے ہونٹوں پر انگلی رکھے کھڑا تھا۔ وہ اس کھوبرو شخص کے وجیہہ چہرے کو بہت پاس سے دیکھ رہی تھی۔ پولیس کی یونیفارم میں وہ بہت خوبصورت لگ رہا تھا۔ ایک لمحے کو وہ کچھ سوچ کر مسکرائی تھی، کیا یہ شخص میرا نہیں ہو سکتا؟ دل نے ایک خواہش کی تھی جس پر وہ ہڑبڑا گئی تھی اور جلدی سے اپنی نگاہیں اور چہرہ مستقیم کے چہرے سے ہٹا لیا تھا۔ لا حول ولا قوت، یہ میں کیا سوچنے لگی تھی؟ تو ہے تم پر ثنا ماما، وہ خود کو لعنت ملامت کرنے لگی۔ تبھی انہوں نے ایک گنجے آدمی کو اندر داخل ہوتے دیکھا جو مسلح تھا۔ امامہ کی آنکھیں خوف سے پھیل گئی تھی، کیونکہ وہ مسلح گنجا آدمی ان کے بہت ہی پاس کھڑا تھا۔ ذرا سا ہی اگر وہ مڑ کر دکھتا تو وہ ان دونوں کو ہی پکڑ لیتا۔ امامہ نے تو خوف سے اپنی سانس تک بند کر لی تھی۔ امامہ کی چیخ نکل گئی جب اس گنجے آدمی نے اچانک ہی انہیں دیکھا تھا اور اپنے دانت نکال کر ہنسنے لگا، جیسے کہہ رہا ہو گیم از اوور۔ اس آدمی نے ان دونوں پر اپنی گن تان لی۔ امامہ سخت خوفزدہ ہو گئی تھی، جو کہ مستقیم بھی جان چکا تھا۔ وہ خوف سے کانپ رہی تھی۔ اس نے مستقیم برہان کا بازو سختی سے دونوں ہاتھوں سے دبوچ لیا تھا، جیسے اب وہی اسے یہاں سے بچا سکتا ہے۔ گنجا آدمی بڑی خباثت کے ساتھ امامہ کو دیکھ رہا تھا۔ مستقیم برہان نے نامحسوس طریقے سے امامہ کو اپنے پیچھے چھپا کر اس کی گندی نظروں سے اسے بچا لیا تھا۔ وہ اس کے پیچھے ڈری سہمی اس کا بازو دبوچے کھڑی تھی۔ مستقیم نے اپنے دونوں ہاتھ اوپر کو اٹھائے۔ یہ نہیں تھا کہ مستقیم اس آدمی سے یا پھر اس کے ہتھیار سے ڈر گیا تھا۔ وہ چاہتا تو ابھی اور اسی وقت ہی اسے یہیں پر ٹھنڈا کر دیتا، مگر وہ یہاں اکیلا نہیں تھا، امامہ اس کے ساتھ تھی۔ اگر وہ کچھ کرتا تو اس کے ساتھ ہی امامہ کے ساتھ بھی برا ہو سکتا تھا، اور وہ ایسا رسک نہیں لے سکتا تھا۔ اس نے اس پر بھروسہ کیا تھا، وہ اسے اپنا محافظ سمجھ رہی تھی، اسی لیے وہ اب دماغ کے ساتھ ہی کام لینا تھا۔ مستقیم نے اپنے دونوں ہاتھ اوپر کو اٹھائے ہوئے کہا، تمہیں میری تلاش تھی نا؟ میں مستقیم برہان ہوں۔ ہاں بالکل ٹھیک ہے، پھر میں تمہیں اپنی گرفتاری پیش کر رہا ہوں، مگر میری ایک شرط ہے۔ کیسی شرط؟ یہی کہ تم مجھے پکڑ لو، مگر اس لڑکی کو جانے دو یہاں سے، اس کا اس معاملے میں کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ وہ گنجا آدمی اپنی غلیظ نگاہوں سے امامہ کو دیکھنے لگا، جس پر امامہ کی گرفت مستقیم کے بازو پر اور سخت ہو گئی تھی۔ دیکھو، اگر تم میری بات نہیں مانتے تو پھر میں یہاں سے بھاگ جاؤں گا اور کوئی دوسرا مجھے پکڑ کے پاشا کے پاس لے جائے گا، اور پھر پاشا اسے انعام سے بھی نوازے گا۔ اگر تم انعام پانا چاہتے ہو تو میری بات مان لو، اور مجھے یقین ہے کہ تم ایک عام سی لڑکی کے لیے مجھے نہیں گواؤ گے۔ یہ لڑکی تمہارے کسی کام کی نہیں ہے، میں کام کا آدمی ہوں، مجھے پاشا کے پاس لے جاؤ اور انعام پاؤ۔ گنجا آدمی سوچ میں پڑ گیا۔ ٹھیک ہے پھر تم جاؤ لڑکی۔ امامہ نے مستقیم کو دیکھا۔ مستقیم نے سر ہاں میں ہلاتے ہوئے اسے یہاں سے جانے کا کہا، مگر امامہ مستقیم کے پیچھے ہو گئی۔ مستقیم نے کہا، تم جاؤ یہاں سے۔ نہیں، میں تمہیں یہاں اکیلا چھوڑ کر نہیں جا سکتی۔ پاگل لڑکی، جاؤ یہاں سے۔ نہیں، میں نہیں جاؤں گی تمہیں یہاں چھوڑ کر، ہم دونوں ساتھ ہی جائیں گے یہاں سے، وہ ضد سے بولی، جس پر مستقیم برہان کو اس سرپھری لڑکی پر غصہ آ رہا تھا۔ اس نے کہا، جاؤ یہاں سے، دوبارہ ایسا موقع نہیں ملے گا تمہیں، چلو جاؤ۔ مستقیم برہان نے اپنے بازو سے اس کے ہاتھ ہٹائے اور اسے بازو سے پکڑ کر دروازے کی طرف دھکیلا۔ جاؤ، بھاگ جاؤ یہاں سے۔ امامہ نے نم آنکھوں سے مستقیم برہان کو دیکھا، جو اس کے لیے خود کو قربان کر رہا تھا۔ مستقیم نے کہا، جاؤ، تمہیں سمجھ میں نہیں آ رہا کیا؟ جاؤ یہاں سے۔ امامہ نے نم آنکھوں سے اسے دیکھا اور آہستہ آہستہ آگے بڑھنے لگی۔ مستقیم نے اس گنجے آدمی سے کہا، چلو اب تم بھی مجھے پاشا کے پاس لے چلو۔ امامہ کی نگاہوں کے سامنے پھیلے ایک گھٹنے کا منظر گھومنے لگا۔ کس طرح مستقیم برہان نے اس کی مدد کی تھی، وہ اسے یہاں اکیلا چھوڑ کر کیسے جا سکتی تھی؟
نہیں میں یہ نہیں کر سکتی۔ اس کی نگاہیں آس پاس کوئی چیز تلاشنے لگیں، تبھی اس کی نظر فرائی پین پر پڑی تھی۔ وہ آہستہ آہستہ قدم چلتی وہاں آئی اور فرائی پین اٹھا لیا۔ وہ فرائی پین والا پیچھے کو کیے آہستہ سے چلتی ہوئی اس گنجے آدمی کے پیچھے آئی۔ امامہ نے اس گنجے آدمی کے سر پر پوری قوت کے ساتھ پہ فرائی پین دے مارا۔ وہ گنجا آدمی اس حملے کے لیے بالکل بھی تیار نہ تھا۔ باقی کا کام مستقیم برہان نے کر دیا تھا۔ اس نے گن اس کے سر پر دے ماری، جس کی وجہ سے وہ وہیں پر ہی بے ہوش ہو گیا۔ واہ کیا نشانہ ہے میرا! داد دو مجھے اے لڑکے! امامہ نے مستقیم سے داد لینا چاہی، جس پر مستقیم برہان مسکرایا۔ امامہ نے فرائی پین پھینک کر ہاتھ جھاڑتے ہوئے وہ فخریہ انداز میں بولی، دیکھا میں نے کہا تھا نا کہ میں بہت بہادر لڑکی ہوں۔ احسان مناؤ میرا کہ میں نے تمہیں اس گنجے آدمی سے چھٹکارا دلایا۔ مستقیم مسکراتے ہوئے بولا، اگر تمہیں یہ حرکت نہ بھی کرتی تو میں نے ادھر سے بھاگ جانا ہی تھا۔ یہ سب میں نے اسی لیے کیا تھا تاکہ تم یہاں سے بھاگ نکلو۔ پھر میں نے بھی ادھر سے بھاگ جانا تھا، کیونکہ میں اتنی آسانی سے کسی کے ہاتھ نہیں آتا۔ امامہ کا منہ بن گیا۔ احسان فراموشی کی بھی حد ہوتی ہے ویسے۔ مستقیم مسکرایا، چلو یہاں سے نکلتے ہیں، اس سے پہلے کہ کوئی اور آ جائے۔ وہ دونوں چھپکے سے کچن سے نکل گئے۔